बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद व सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं बेसद न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूँ काज़िम मुज़फ़्फ़री। सबसे पहले आज की हेडलाइंस। हिज़्बुल्लाह को सिविल वॉर में धकेलने की अमरीकी साजिश बेनकाब। यमनी फौज ने सूबे मारब में एक बड़े इलाके का कंट्रोल हासिल कर लिया। अमरीकी और कैनेडियन बहरी जहाज़ों की आबनाए ताइवान में लंगर अंदाजी। हमास ने कहा है कि इसराइल के हाथों शामी एमपी का कत्ल मुज़ाहमती तहरीक को नहीं रोक सकता। नेदरलैंड में निजी कंपनियों के जरिए मसाजिद की खुफिया तहकीकात का इंकशाफ। बैरूत कत्ले-आम में मुलव्विस स्नाइपर अमरीकी सिफारत खाने का मुलाजिम निकला। ईरान ने कहा है कि यमन का गैर मुल्की मुदाखलत से पाक सियासी हल नागुज़ीर है। मुल्क में डेंगू की सूरत हाल बेकाबू। पंजाब और इस्लामाबाद में डेंगू की सूरत हाल मजीद खराब। और अब कुछ खबरें तफसील के साथ। हिज़्बुल्लाह को सिविल वार में धकेलने की अमरीकी साजिश बेनकाब हो गई। हिज़्बुल्लाह की एग्जीक्यूटिव कौंसिल के सरबराह सैयद हाशिम सफ़ीउद्दीन ने कहा है कि लबनानी फोर्सेज मलेशिया ने मुकामती तहरीक हिज़्बुल्लाह को सिविल वॉर में धकेलने की कोशिश की। न लबनानी फोर्सेज मलेशिया और ना ही इनके आका ऐसा करने में कामयाब हो सकेंगे। इनका कहना था कि हिज़्बुल्लाह गली मोहल्ले की लड़ाइयों के लिए नहीं बनी, बल्कि इलाके में तागूती व सह्यूनी ताकतों को शिकस्त देने के लिए बनी है। दुश्मनों की हिज़्बुल्लाह को सिविल वॉर में उलझाने की कोशिशें बेनकाब और नाकाम हुई हैं। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ लबनान में 7 अफराद को बेदर्दी से कत्ल किया गया, जिसके बाद मुकामती तहरीक हिज़्बुल्लाह मैदान में आई और अवाम का दिफा किया। हिज़्बुल्लाह का कहना है कि ये वाक़या कत्ले आम था, जिसके गहरे असरात मुरतब होंगे। इसके जिम्मेदारान को कैफरे किरदार तक पहुँचाया जाएगा। वाज़ेह है कि हिज़्बुल्लाह गासिब सेहूनी रियासत इसराइल और अमरीका की मुखालिफ जमात है, जिस पर अमरीका ने बेशतर पाबंदी आयद कर रखी हैं। लेकिन हिज़्बुल्लाह ने दुश्मन के खिलाफ महाजराई की भरपूर तैयारी कर रखी है और तागूती ताकतों का खिते से वजूद महव करने के लिए भरपूर अज़्म का इजहार किया है। यमनी फौज ने सूबे मारब में एक बड़े इलाके का कंट्रोल हासिल कर लिया। यमनी फौज के तर्जुमान याहिया सरी ने दारुल हुकूमत सना में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि ऑपरेशन रबियुन नसर के तहत फोर्सेज ने कामयाबी से अपने मकासद हासिल किए। उन्होंने कहा कि यमनी अफवाज ने सूबे मारब और शबवा में मुतादिद इलाकों का कंट्रोल हासिल कर लिया है। याहिया सरी ने बताया कि इस ऑपरेशन के दौरान दर्जनों किराए के फौजियों को मौत के घाट उतारा गया, जबकि मुतादिद को गिरफ्तार भी किया गया। अमरीकी और कैनेडियन बहरी जहाज़ों की आबनाए ताइवान में लंगर अंदाजी। अमरीका ने चीन को मुश्तइल करने के लिए जोहरी हथियारों से लैस जंगी बेड़ा आबनाए ताइवान की जानिब रवाना कर दिया। दूसरी जानिब कनाडा ने भी अमरीका के नक्श कदम पर चलते हुए अपना बहरी बेड़ा ताइवान की जानिब रवाना कर दिया है। अमरीका और इसके इत्तेहादी चीन को मुश्तइल करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। ख्याल रहे कि चीन वन चाइना पॉलिसी के तहत ताइवान को अपना हिस्सा समझता है। इसराइल के हाथों शामी एमपी का कत्ल मुज़ाहमती तहरीक को नहीं रोक सकता।
فلسطینی مزاحمتی تحریک حماس کا سابق شامی ممبر پارلیمنٹ مدد صالح الصالح کے غاصب صہیونی ریاست اسرائیل کے ہاتھوں بہیمانہ قتل پر کہنا تھا کہ شامی ممبر پارلیمنٹ کی شہادت سے جولان پہاڑیوں پر مزاحمت ختم نہیں ہوگی۔ حماس کا کہنا تھا کہ صالح الصالح کا قتل غاصب صہیونی ریاست کی قاتلانہ روش کو ظاہر کرتا ہے جس کی جڑیں دہشت گردی میں پیوست ہیں۔ یاد رہے کہ صہیونی ریاست کے سنائپر نے اسٹریٹجک جولان پہاڑیوں کی حدود کی نگرانی کرنے والے سابق ممبر پارلیمنٹ کو گولی مار کر شہید کر دیا تھا۔ صالح الصالح نے تمام عمر مقبوضہ جولان کے علاقے میں لوگوں کے حقوق کی جنگ لڑنے میں گزاری۔ غاصب صہیونی ریاست نے 1985 میں مدد صالح الصالح کو مقبوضہ جولان کے گاؤں سے گرفتار کیا تھا۔ مدد صالح الصالح نے 12 سال اسرائیلی جیل میں گزارے۔ واضح رہے کہ غاصب صہیونی ریاست 1967 سے جولان کی پہاڑیوں پر قابض ہے۔ اسرائیل مغربی کنارے، یروشلم، مسجد الاقصی اور جولان سمیت کئی علاقوں پر ناجائز قبضہ جمائے ہوئے ہے اور آئے روز انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا مرتکب ہوتا ہے، لیکن پوری دنیا اسرائیلی بربریت پر سکوت کا شکار نظر آتی ہے اور حقوق بشر کے نام نہاد علمبردار بھی ان خلاف ورزیوں پر خاموش دکھائی دیتے ہیں۔ نیدرلینڈ میں نجی کمپنیوں کے ذریعے مساجد کی خفیہ تحقیقات کا انکشاف ہوا ہے۔ مقامی اخبار کی رپورٹ کے مطابق نیدرلینڈ کی 10 میونسپلٹیز کی مساجد اور ان کے اماموں کی خفیہ تحقیقات کروائی جا رہی ہیں اور اس کام کے لیے نجی کمپنیوں کو 3 لاکھ سے زائد ڈالر ادا کیے گئے ہیں۔ نیدرلینڈز کے آئینی ماہرین کا کہنا ہے کہ ایسی تحقیقات کی حیثیت غیر قانونی ہے۔ میونسپلٹیز نجی کمپنیوں سے ایسی تحقیقات نہیں کرا سکتیں۔ مذکورہ خبر پر مسلمان تنظیموں نے گہرے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومتی اقدام نے مسلمان کمیونٹی کے اعتبار کو ٹھیس پہنچائی ہے۔ بیروت قتل عام میں ملوث سنائپر امریکی سفارت خانے کا ملازم نکلا۔ لبنانی صحافی حسین مرتضیٰ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر لبنانی فورس کے سنائپر شکری ابو سعد کو تصویر شیئر کی ہے جو امریکی سفارت خانے کا ملازم رہ چکا ہے۔ خیال رہے کہ شکری ابو سعد ان نشانہ بازوں میں شامل تھا جنہوں نے کچھ روز قبل پرامن مظاہرین پر فائرنگ کر کے 7 افراد کو شہید جبکہ درجنوں کو زخمی کر دیا تھا۔ ایران نے کہا ہے کہ یمن کا غیر ملکی مداخلت سے پاک سیاسی حل ناگزیر ہے۔ ایرانی ڈپلومیٹ علی اصغر خاجی نے تہران میں یمنی سفیر ابراہیم محمد سے ملاقات میں کہا کہ جنگ زدہ ملک یمن میں غیر ملکی مداخلت کے بغیر سیاسی حل ناگزیر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ سعودی اتحاد کی انسانیت سوز کارروائیوں نے یمن کو بدترین انسانی بحران میں دھکیل دیا ہے۔ یمن پر مسلط طویل جنگ میں لاکھوں یمنی لقمہ اجل بن گئے ہیں۔ ایرانی ڈپلومیٹ نے کہا کہ یمنی عوام کی امنگوں کے مطابق کسی غیر ملکی مداخلت کے بغیر مسئلہ یمن کا پرامن حل نکلنا چاہیے۔ یاد رہے کہ 2015 میں سعودی اتحاد نے یمن پر جنگ مسلط کی اور بدترین جنگی جرائم کا ارتکاب کر کے یمن کو بدترین انسانی بحران کا شکار کر دیا ہے، لیکن یمنی مقاومتی گروہوں نے ظالم سعودی اتحاد کے خلاف مسلسل مزاحمت کی بدولت یمن کے کئی علاقے آزاد کرا لیے ہیں۔ یمنی فورسز نے اب تک شوا اور معرب کے 3200 مربع کلومیٹر کا علاقہ آزاد کرا لیا ہے۔ اقوام متحدہ نے یمن کے بحران کو بدترین بحران قرار دیا ہے۔ اس کے باوجود اس بحران کے حل کے لیے کوئی خاطر خواہ اقدام نہیں کیا گیا اور نہ ہی کسی اسلامی ملک نے اس کے لیے چارہ جوئی کی ہے۔ ملک میں ڈینگی کی صورتحال بے قابو، پنجاب اور اسلام آباد میں ڈینگی کی صورتحال مزید خراب ہو گئی۔ اسلام آباد میں ڈینگی کے کیسز میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 141 افراد ڈینگی مچھر کے کاٹنے سے بیمار ہوئے۔ دوسری جانب لاہور سمیت پنجاب بھر میں دن بدن ڈینگی کے کیسز میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب میں 459 افراد میں ڈینگی وائرس کی تصدیق ہوئی، جن میں سے 335 کا تعلق لاہور سے ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بے صد نیوز نیٹ ورک۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔